नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपका मेज़बान मुबश्शिर नज़ीर खां आपकी खिदमत में हाजिर है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की मेरी इस गुफ्तगू में क्या मैं पाकिस्तान और इसका मकसद क्या है बयान किया जाएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 14 अगस्त वो दिन है कि जिस दिन बरसगीर के मुसलमानों की अनथक मेहनत, लाखों शहादतों के नतीजे में और उलमाए किराम और माओं बहनों बेटियों की कुर्बानियों के बाद अल्लामा इकबाल ने जो आज़ाद इस्लामी रियासत का एक ख्वाब देखा था, वो ख्वाब ताबीर हुआ और मुसलमानों को अंग्रेज़ों और हिंदुओं से आज़ादी मिली और एक अलहदा रियासत पाकिस्तान वजूद में आई। चुनांचे 14 अगस्त 1947 बामुताबिक 27 रमज़ान मुबारक को ग़ालिबन शब कदर के मौका पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बरसगीर के मुसलमानों पर अपना फजल करते हुए एक अजीम मुल्क अता फरमाया जिसका नाम पाकिस्तान रखा गया। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अंग्रेज़ के हिंदुस्तान में आने से पहले वहाँ कई सौ साल तक मुसलमानों ने बड़ी आन बान के साथ हुकूमत की। इस अरसे में हिंदुस्तान का पूरा खित्ता पुरअमन भी था और खुशहाल भी। इस दौर में हिंदुस्तान इस कदर खुशहाल था कि इसे सोने की चिड़िया कहा जाता था। इसलिए इस सोने की चिड़िया को हथियाने के लिए और लूट मार करने के लिए अंग्रेज़ यहाँ आया था। जब हिंदुस्तान में मुसलमानों की हुकूमत थी तो हिंदू भी तहफ़्फ़ुज़ और सलामती के साथ ज़िंदगी गुजार रहे थे। तब मुसलमानों ने हुकूमत में होने के बावजूद हिंदुओं पर ऐसा कोई जुल्म नहीं किया जैसा बाद में हिंदुओं ने मुसलमानों पर किया, बल्कि आज भी कश्मीर और हिंदुस्तान में करते आ रहे हैं। जब अंग्रेज़ आया और उसने मुसलमानों की हुकूमत का खात्मा किया और हिंदुस्तान के वसाइल को बेदरेग लूटना शुरू किया तो सबसे पहले हिंदुस्तान के उलमा ने इसके ख़िलाफ़ मुज़ाहमत की और भरपूर मुज़ाहमत की। चुनांचे 1803 में शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जिहाद का फतवा दिया। फिर इनके दो साहबजादे सैयद अहमद शहीद और शाह इस्माइल शहीद ने तकरीबन 30 साल तक अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जिहाद किया और मुख्तलिफ महाज़ों पर अंग्रेज़ के दांत खट्टे किए और बिल आखिर 1833 में बालाकोट के महाज पर ये दोनों हजरात शहीद हो गए। फिर 1857 में तहरीक आज़ादी हिंद के तहत शामली के मैदान में अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त मार्का लड़ा, जिसमें अफरादी कुव्वत और वसाइल की कमी की बिना पर मुसलमानों को शिकस्त हुई। फिर इसके बाद मुसलमानों के लिए दीनी और तालीमी अदारे कायम किए गए ताकि तालीम का भी इंतज़ाम हो और अफराद साजी भी हो। फिर शेख अल हिंद महमूद हसन ने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ एक और तहरीक शुरू की जिसे तहरीक रेशमी रुमाल कहा जाता है, जिसके तहत अफ़गानिस्तान और दीगर कई ममालिक के हुक्मरानों से मुलाकात करके इनको अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ मुसलमानान हिंद की मदद पर आमादा किया। ये मुलाकातें इंतहाई कामयाब रहीं, लेकिन आखिर में अरब हुक्मरान शरीफ मक्का से मुलाकात की तो वही गद्दार निकला। उसने सारा प्लान ही अंग्रेज़ को दे दिया। अंग्रेज़ ने शेख अल हिंद को अर्ज़ हिजाज से गिरफ़्तार कर लिया और यूं ये तहरीक नाकाम हो गई और इसके बाद बहुत से उलमा को जला वतन करके माल्टा के जजीरे में भेज दिया गया और तकरीबन 80,000 उलमा को सूली पर लटका दिया गया। इसके अलावा तहरीक पाकिस्तान में भी उलमाए किराम ने बेमिसाल जिद्दोजहद की कि जिसके नतीजे में हम आज़ाद मुल्क हासिल करने में कामयाब हो सके। इसीलिए जब पाकिस्तान बना तो मगरबी पाकिस्तान में मौलाना ज़फ़र अहमद उस्मानी और मशरक़ी पाकिस्तान में मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी ने पाकिस्तान का झंडा लहराया। मुअज़्ज़ज़ सामीन,
تحریک آزادی کی بنیاد دو قومی نظریہ پر رکھی گئی۔ یہ واضح کیا گیا کہ ہندوستان اور مسلمان دو الگ الگ قومیں ہیں اور ان کی اپنی الگ الگ شناخت ہے۔ دو قومی نظریہ صرف پاکستان کا نہیں بلکہ یہ قرآن و سنت کا نظریہ ہے، اور یہ اسلامی ریاست کا ایک اہم اصول ہے جس کا حاصل یہ ہے کہ دنیا بھر کے مسلمان ایک علیحدہ ملت اور کافر دوسری علیحدہ ملت ہے۔ چنانچہ قرآن مجید اس تقسیم کو واضح انداز میں بیان کرتا ہے کہ سورہ تغابن میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن، کہ اللہ وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا تو تم میں سے کچھ لوگ کافر ہو گئے اور کچھ لوگ مسلمان ہو گئے۔ معزز سامعین، یعنی اللہ نے ہی پوری انسانیت کو پیدا کیا۔ اس کے بعد انسان دو قسموں میں تقسیم ہو گئے، ایک مسلمان اور دوسرے کافر۔ اس سے معلوم ہوا کہ قرآن مجید نے تمام بنی آدم کو دو گروہوں میں تقسیم کیا، ایک مومن اور دوسرا کافر۔ اس لیے اسلام کی یہ تعلیم ہے کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، جبکہ مسلمانوں کے مقابلے میں سب کفار ایک شمار ہوتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کے حقوق کو ہی تسلیم نہ کیا جائے، باور ہمیشہ ان کے ساتھ برسرے پیکار رہا جائے، بلکہ اسلام ان کو تمام جائز انسانی حقوق دینے کا حکم دیتا ہے اور ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم بھی دیتا ہے، عدل و انصاف کا حکم بھی دیتا ہے، لیکن مصلحت کا تقاضا ہو تو ان سے جنگ کی بجائے صلح کرنا بھی جائز ہے۔ ضرورت اور مصلحت کے مطابق ان سے دو طرفہ تعاون اور تجارت وغیرہ کا معاہدہ بھی کیا جا سکتا ہے، اور جو کفار مسلمان کے ملک میں رہتے ہیں اسلام ان کی جان و مال، عزت و آبرو کے تحفظ کا بھی حکم دیتا ہے۔ لیکن یہ جائز نہیں کہ ان کے ساتھ دلی دوستی کی جائے یا ان کی پیروی کی جائے یا دین کے معاملات میں ان کی مداخلت قبول کر لی جائے اور مسلمانوں کے مقابلے میں ان کو ترجیح دی جائے یا ان کو رازدار بنایا جائے یا ان کی وضع قطع اور مشابہت اختیار کی جائے۔ حاصل یہ ہے کہ قرآن و سنت میں بھی مسلمان اور کافر کے درمیان دو قومی نظریہ قائم کیا گیا ہے۔ معزز سامعین، پاکستان بنانے کا مقصد یہ تھا کہ مسلمان یہ سمجھتے تھے کہ برصغیر میں اسلام آزاد نہیں، یعنی مسلمانوں کو یہاں اسلام پر عمل کرنے کی مکمل آزادی نہیں ہے۔ متحدہ ہندوستان میں مسلمانوں کو کسی حد تک عبادات وغیرہ کرنے کی تو اجازت تھی، لیکن انہیں آزادی کے ساتھ اسلام کے احکام پر عمل کرنے کی اجازت نہیں تھی، جسے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ مسلمان کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، مسلمان کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد۔ اس لیے ہمارے آباء و اجداد کا مقصد آزادی حاصل کرنا تھا، اور اس آزادی کا مطلب اسلام کی آزادی تھی۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ دنیا کے نقشے میں پاکستان پہلا ملک ہے جو صرف اور صرف اسلام کے نام پر وجود میں آیا، اور قیام پاکستان کے لیے جتنی بھی جد و جہد ہوئی وہ صرف اور صرف اسلام کے لیے تھی۔ معزز سامعین، 1930 میں علامہ اقبال نے مشہور خطبہ الہ آباد میں علامہ اقبال نے مشہور خطبہ الہ آباد دیا، اور اس میں پہلی مرتبہ مسلم لیگ کے فارم پر یہ رائے تجویز پیش کی کہ میں ہندوستان اور اسلام کے مفاد میں ایک الگ مسلم ریاست بنانے کا مطالبہ کرتا ہوں، اور تاریخی طور پر اسی کو کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے علامہ اقبال نے پاکستان کا خواب دیکھا اور اس کا تصور پیش کیا۔ چنانچہ 14 اگست 1947 بمطابق 27 رمضان مبارک کو غالباً شب قدر کے موقع پر اللہ رب العزت نے برصغیر کے مسلمانوں پر اپنا فضل کرتے ہوئے ایک عظیم ملک عطا فرمایا جس کا نام پاکستان رکھا گیا۔ معزز سامعین، 14 اگست ہمیں اپنے آباء و اجداد کی عظیم قربانیوں کی یاد دلاتا ہے، اس لیے اس دن ہم
ان سب کے لیے دعاؤں کا اہتمام کریں جنہوں نے اس کے لیے جد و جہد کی، خصوصاً تمام شہدائے پاکستان کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کریں۔ اللہ رب العزت کے حضور سجدہ شکر ادا کریں کہ اس نے یہ عظیم ملک عطا فرمایا۔ ملکی سالمیت، ترقی و استحکام کے لیے دعاؤں کا اہتمام کریں۔ جس مقصد کے لیے یہ ملک حاصل کیا گیا تھا، اس مقصد کو پورا کرنے میں جو کوتاہی ہوئی، اس پر اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کریں اور یہ عزم کریں کہ ہم انشاءاللہ اس ملک کو اسلامی ریاست بنانے کی کوشش کریں گے۔ اس کے علاوہ اس دن ہر طرح کی بےہودہ گوئی، بے حیائی اور حرام کاموں سے اجتناب کریں۔ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے، خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے یہ اندیشہ زوال نہ ہو۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب